بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العظيم اللہ رب العزت کی طرف سید الانبیاء امام الانبیاء حضور حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ والہ وسلم کی نام پاک کے تصدق سے امام العارفین سید الکاملین سیدنا حضور قبلہ عالم مریم نواز قدس سر العزیز کے سالانہ عرس مبارک کے سلسلہ میں آج کی اس عظیم شان محفل عام میں ہم سب حاضر ہیں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول منظور فرمائے. شہزادہ قبلہ عالم مریم نواز سیدین قبلہ خواجہ محمد حسان الخیر بہاروی دامن فیوزہ ان کے حکم کی تعمیر میں اپنے لیے اس حاضری کو ذریعہ نجات و بخشش سمجھتا ہوں. قبل اس کے کہ میں اپنی معروضات پیش کر سکوں میں آغاز ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا مبارک سے کرنا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما حضرت براء بن عازب مولا کائنات حضرت علی المنتظر ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضوان اللہ علیہ اجمعین فرماتے ہیں کان ازہر النوم کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا رنگ مبارک سرخ و سفید تھا. آپ فرماتے ہیں کان ابیض ملیحا حضور کا رنگ مبارک ملیح تھا. حضرت سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ انما سیض من فتد سر اقدس سے لے کر قدمین شریفین تک حضور کے جسم سے ایسے نور جھلکتا تھا لگتا ایسے تھا کہ حضور کا پورا جسم پاک چاندی میں ڈھال دیا گیا. اے حسن ملیح خود شورے پر جہاں کر دی دل مردی و جان مردی بے تاب و تمام کر دی. حاضرین محترم فرماتے ہیں کہ قد عجب وکان اکحل العینین فرماتے ہیں کہ رسول کریم اپنے قبالی مبارک صلی اللہ چشمان مقدس سرمگی تھی. چشمان مقدس کا وہ حصہ جو سفید تھا وہ سفید تھا جو حصہ سیاہ تھا وہ بہت سیاہ تھا اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے ابرو ازجا. اب اس کا ترجمہ حضور سید الاولیاء حضرت لال شاہ عباس قلندر قدس سرہ العزیز ازجا کا معنی فرماتے ہیں حسین جو نگو یم ابرو مصطفیٰ را مازا گفت عزت آن چشم حق ہمارا اے خسرو حسینہ اے ماہنہ زنینہ روشن کن از تجلی کاشانہ اے گدارا اے تاج کچھ کلاما اے تاج کچھ کلاما اے شاہدی بناہا برحال زار عثمان چشمے کرم خدا را. میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کان مدبر الوجھ حضور کے چہرے اقدس گول تھا
حضرت سیدنا برا فرماتے ہیں، برا بن عاصف فرماتے ہیں، یتلألأ وجهه كما تلألأ القمر ليلة البدر، فرماتے ہیں کہ حضور کا چہرہ ایسے چمکتا تھا جیسے چودھری کا چاند چمکتا ہے، قدارت القمر جیسے چودھری چاند کے ارد گرد نور کا حالہ ہوتا ہے، ایسے سرکار کا چہرہ چمکتا تھا اور دمکتا تھا. اور مولانا زکریہ سہارنپوری نے یہاں بڑی عجب بات لکھی ہے، وہ لکھتے ہیں کہ صحابہ کرام حضور کے چہرے کو چاند سے تشبیہ دیتے ہیں. فرمایا اس کی کیا وجہ ہے؟ فرماتے ہیں یہ محض تقریبی ہے، سمجھانے کے لیے ہے، مگر دنیا کے کروڑوں چاند طرف چہرہ مصطفیٰ کی جھلک رہے نور طرف. میرے کریمہ کا صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم کا مقام اور مرتبہ دیکھیے. ہاں ہاں اللہ اکبر. میرے کریمہ کا صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم کے اتار کر ان کے رخ کا صدقہ یہ نور کا چاند سورج بچل بچل کر جبھی کی خیرات مانگتے تھے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جو من مچل رہا ہے، نہانے میں گرا جو پانی کٹورے تاروں نے بھر دیے تھے، بچا جو قدموں کا ان کے دھومن، بنا تو جنت کا رنگ روغن، جنہوں نے دلہا کی پائی اترت وہ پھول گلزار نور کے تھے. تبارک اللہ شان تیری، تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، کہیں وہ جو شیطن ترانی، کہیں تقاضے وصال کے تھے، خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، وہی تھا کن اب صدقے لے اٹھا حق نال ملے. خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، یہ تھا کن اب صدقے لے اٹھا حق نال ملے لے. عقل قرما کن بپیش مصطفیٰ، اتھا خود عقل صدوے دے اتھا حق نال ملوے دے. لباس آدمی پہنا جہان آدمی سمجھا، مزمل بن کے آئے تھے تجلنا بن کے نکلے گے، بشر کے رنگ میں وہ بے رنگ ہی کا جلوہ پنہا تھا. حضور کے لیے پڑھ رہا ہوں، بشر کے رنگ میں وہ بے رنگ ہی کا جلوہ پنہا تھا. پھر کہہ رہا ہوں حضور کے لیے اشارہ کر پڑھ رہا ہوں، بشر کے رنگ میں وہ بے رنگ ہی کا جلوہ پنہا تھا. خدا سے محمد پڑھو سب کے، بشر کے رنگ میں وہ بے رنگ ہی کا جلوہ پنہا تھا. بشر کے رنگ والے سکت اللہ بن کے نکلے گے، اتھا خود عبد صدوے دے اتھا حق نہ ملنے دے، دماغے کو چکت دے دے اے ان کی چال کیا کچھ دی، عبودیت کو رنگ لا یس، علوہیت کو چمکا یس، سے ہر ہر شان ٹھمکا یس، مفسر حال کیا کچھ دی، یہ دل ازدو ہے دیوانی، شراب حکم مستانی، تے محمد یار وچھانی. خوبصورت بات لکھ گئے ہیں، فرماتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کا بڑا حسن تھا، اس نے یوسف بھی فکی مصر میں پشت زمان، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. مگر یہ شعر بڑا خوبصورت شعر ہے، مگر آگے تو سنیے، یہ بھی حضور کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. بلد اللہ اکبر. اعلی حضرت مجدد دیدو من الفاضل بریلی فرماتے ہیں، اونچا اونچا میں مہکتی ہے یہاں پوپے قمیص، اونچا اونچا میں مہکتی ہے یہاں ہوئے قمیص، یوسف استان ہے ہر ایک گوشہ کنعان عرب. اونچا اونچا میں مہکتی ہے یہاں ہوئے قمیص، جس گلی میں حضرت یوسف بیٹھا کرتے تھے ان کی قمیص کی خوشبو صرف اسی گلی میں ہوتی تھی. سرکار کا عالم یہ تھا کہ حضور بیٹھے مدینے میں ہوتے تھے، قمیص کی خوشبو پورے عرب میں پھیل جایا کرتی تھی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. اونچا اونچا میں مہکتی ہے یہاں بوئے قمیص، یوسف استان ہے. ارے توجہ کر، حضرت یوسف جہاں بیٹھتے تھے وہ یوسف استان تھا، اور مصطفیٰ کریم جہاں
یوسف اسلام ہے، ہر ایک وہ شیخان عرب بھوت سے کیا کہے موسیٰ کو مگر عرض کرے، بھوت سے کیا کہے موسیٰ کو مگر عرض کرے، ہے طالب ہے خود طالب ہے خود حسن اصل، ہے خود حسن اصل طالب جانان عرب، ہے خود حسن اصل طالب جانان عرب، فرماتے حور سے کیا کہے حضرت موسیٰ سے کیا کہے، فرماتے یہاں تو اللہ کا ہر نبی اللہ کے دیدار کا طالب ہے، مصطفیٰ کریم کے حسن کا عالم دیکھیے، یہاں تو خود خدا مصطفیٰ کے دیدار کا طالب ہے، میں نہیں کہہ رہا مجدد دین و ملت کہہ رہا ہے، حسن اصل طالب جانان عرب، ساری کائنات اسی کو دیکھنا چاہتی ہے، رب اپنے یار کو دیکھنا چاہتا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم کے حسن مبارک کا عالم دیکھیے، اللہ اکبر، قرآن مجید کی سورہ مبارکہ کی ایک آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اللہ رب العزت نے ارشاد فرما انا اعطینا کوثر، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو کوثر عطا فرما دی. اب اس میں امام راضی نے کئی نکات لکھے ہیں، دو سے تین نکات عرض کر دینا چاہتا ہوں. سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ انہا اس سورہ کتتمت لما قبلہ وتنقسم لما بعدہ، یہ جو سورہ مبارکہ ہے سورۃ الکوثر، یہ پچھلی سورتوں کے لیے تکمیل ہے، اگلی سورتوں کے لیے اصل ہے، پچھلی سورتوں کے لیے تکمیل ہے، اگلی سورتوں کے لیے اصل ہے. وہ کیسے اصل ہے سنیے، اللہ اکبر، دنیا کے اندر کوئی باپ بیٹے کو بلایا، بیٹا اس کی دورہ حدیث کی سند لے کر آئے تو باپ اس کو بٹھائے گا، کیا کہے گا، بیٹے یہ فلاں بھی تیرے نام، وہ زمین بھی تیرے نام، تم نے مجھے خوش کیا، وہ دکان بھی تیرا نام، سب دولتیں اس کو دیتا جائے گا دیتا جائے گا دیتا جائے گا، آخر میں کیا کہے گا، بیٹے تم نے مجھے خوش کیا ہے، اپنا باپ مکائے دے گا، آج کے بعد جو کچھ میرا ہے، بولیے نا، آج کے بعد جو کچھ میرا ہے وہی کچھ تیرا ہے. اب قرآن نے کیا کہا، انا اعطینا کوثر، اللہ اپنے محبوب کو تمام کمالات دیتا گیا، کہیں کہا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضى من رسول، علم غیب تمہیں عطا کر دیا، کہیں فرما وعلمک ما لم تکن تعلم، محبوب علم کی نعمت تمہیں عطا کر دی، کہیں فرما یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، شاہد بشیر بنا کر تمہیں دنیا کے اندر بھیجا، کہیں فرما وقت حاب اللیل اذا سجا، محبوب حسن کی نعمت میں نے آپ کو عطا فرما دی، کہیں فرما والا سوفا یعطیک ربک وترضى، تو اپنی مقدر پہ ناز کر میں اپنی قسمت پہ ناز کرتا ہوں. قرآن کہہ رہا ہے میرا رب فرما رہا ہے والا سوفا یعطیک ربک وترضى، محبوب قیامت کا سما ہوگا، نفس نفسی کا عالم ہوگا، جب تو میدان حشر میں آئے گا جب تک تجھے تیری امت کے حق میں تمہیں راضی نہیں کروں گا، اس وقت تک عطاؤں کی بارش بند نہیں کروں گا. کرم دیکھیے صحابہ رو رو کو ہنس کرنے لگے، میرے آقا کب راضی ہو جائیں گے قیامت کے دن، قیامت کے دن کب راضی ہو جائیں گے اپنے مقدر پہ ناز کر. میرے کریم آقا نے فرمایا واللہ لا ارضى، خدا کی قسم اس وقت تک قیامت کے دن اپنی رضا کا اظہار نہیں کروں گا جب تک اپنے آخری گنہگار امتی کو جنت میں داخل ہوتے نہیں دیں گے. کہیں یہ نعمت عطا کر دی، خدا نعمتیں دیتا گیا گنواتا چلا گیا، اللہ اکبر، رفعنا لک ذکرک، یہ نعمت عطا کر دی، الم نشرح لک صدرک، یہ نعمتیں خدا نے عطا کر دی. اب بات فرما بات مکائے دیتے ہیں، اب توجہ کر کے جملہ کو سننا ہے، پہلا نقطہ اللہ اکبر آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، فرما محبوب بات مکائے دیتے ہیں، ساری نعمتیں دے کر کہہ دیتے ہیں کس کس نعمت کو میں گنواؤں، کس کس نعمت کا میں شمار کروں، بات ختم کی دیتا ہوں تحت سرا سے لے کر عرش تک،
मुस्तफा देगा। सुभान अल्लाह, कायनात में जो मेरी मिलती है वो तेरी मिलती है, जिसका मालिक मैं हूं उसी का मालिक है। सुभान अल्लाह, तमाम फलक ने कुछ सदर ठीक का ये नहीं कहा कि सदर ठीक का आपको अता कर दूंगा, बल्कि फरमाई नमौलहु अहतिना का यदुल्लु अला अन्न हाजा लिता का नहसल फिल मासी। इमाम राजी ने कहे फरमाई ये नहीं फरमा अता कर दूंगा मगर महबूब तेरी शान से है, तू आया बाद में है, नेमतों का मालिक पहले थे साथ में नेमतों का मालिक। मैं पहले तेरी जात पाक को बना रहा हूँ कि सारी कायनात की तवज्जो आपका मरकज मैं हूँ, मेरी तवज्जो आपका मरकज मुस्तफा तू है। हुजूर, हुजूर का लफ्ज़ है क़िबला आलम करी नमाज, इमाम राजी फरमाते हैं जब तू काबा के सामने खड़ा होता है, काबा के सामने तो काबा तेरा किबला है, तेरी नमाज का किबला है, ये काबा तेरी नमाज का किबला है, इसका कोई किबला भी है? ये काबा तेरी नमाज का किबला है, इस काबे का भी किबला है? किबला कहते हैं तो जो आप कमर कर सकते, काबा तो तेरी नमाज का किबला, अब इसका किबला कौन? कल्बों का किबला तो रहमती महबूब, सारी कायनात का किबला ये काबा है, काबा का किबला तेरा कल्ब है, सारी कायनात का किबला ये काबा है, काबा का किबला मुस्तफा तेरा कल्ब अनवर है। सामने हो जाए सब सब पानी में छोड़ रहा हूँ, फरमाइना आ तो इना कल कौसर, ए हबीब हमने आपको कौसर कौसर अता फरमा दी। अल कौसर का आखिरी माना अर्ज कर रहा हूँ, इसको आरिफ बिल्ला हजरत इमाम बख्ती शराजी ने बयान किया, ए इस तगरा को फी पहले जमाने ही मुदनकुहु फी मनाजिल कुर्बिही। फरमा महमूद मैंने तुम्हें अपने जमाल के समंदर में मुस्तफरक कर दिया, जमाल के समंदर में मुस्तफरक कर दिया, जब इस तरह के हक हो गया फनाते तड़पता हो गई, अब जब हुजूर को कोई देखता तो हुजूर फरमाते थे मन रहानी फकत अल हक अनवी अतु जमाल अल हक। लोगों आज के बाद जो हक को देखना चाहे कहीं ना जाए रुखे मुस्तफा का तदारा करना चाहिए, मुस्तफा का नजारा करना शुरू कर दे। इसलिए हजरत शाहबुल हक मुहद्दिस देवबंदी ने फरमाया कि सारी कायनात का हर फर्द ये अल्लाह ताला के अस्मा को मजहर है, कहीं से उसकी सिफत रहमानियत का जहूर है, कहीं से उसकी सिफत वफारियत का जहूर है, सारी कायनात अल्लाह के अस्मा का मजहर है, अंबिया अल्लाह की सिफात का मजहर है,
اور سید رسول مظہر ذات حق کست و ذات حق ترغیب ساکست حضرت شاہ عبدالحق کو حق کے اطلاع فرما گئے کہ سرکار کائنات اللہ کی ذات کا مظہر ہے، اللہ کی ذات کا ظہور ذات پاک مصطفیٰ سے ہو رہا ہے، اس لیے فرما خدا کو دیکھو سے محمد دے اور ہے، خدا کو دیکھو سے محمد دے اور ہے، محمد دے دے گزر گئی اپنی حیاتی جو قربان تھی ماں خدا کو محمد رکھے دے میرے میرے کریمہ کا صلی اللہ علیہ والہ مبارک وسلم کو جو دیکھا کرتا تھا تو کیا پڑھتا تھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، آپ نے توجہ نہیں فرمائی، دیکھتے حضور کو سے پڑھتے تھے اشہد ان لا الہ الا اللہ، جب حضور کے قریب آئے گا تو حضور کے چہرے میں رب کے نور کا جلوہ دیکھے گا، اللہ کے حسن کی جلوہ حضور کا قلب انور اللہ کے حسن کی جلوہ ہے، جو حضور کے قلب انور کو دیکھا کرتا تھا تو پڑھا کرتا تھا جیسے حضرت خواجہ محمد یار فریدی پڑھ گئے خدا کو دیکھو سے محمد دے اور، اسی سرکار کے چہرے اقدس کے دیدار کے طالب رہے حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دو سے تین میرے پھر ان کی بات کر دینا چاہتا ہوں، صبح سے لے کر شام حضور کے چہرے کے دیدار کے طالب ہے، امیہ نے کہا میں تجھ پہ ظلم کے پہاڑ اتر ڈالوں گا جب تک تو حضور کے دین سے منہ نہیں موڑے گا، اس کو کیا پتا ہے عشق دینا دین ہی بچے عشق جن کے انگ انگ میں سما جاتا ہے وہ جان کی پرواہ نہیں کیا کرتے، اس نے ظلم کا آغاز کیا ہے، حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے میں رسہ ڈالا ہے، مکہ کے آوارہ بچوں کو بلایا ہے، اسے کبھی اس گلی میں لے جاؤ کبھی اس گھر میں لے جاؤ کبھی اس چوک میں لے جاؤ، حضرت حسان فرماتے ہیں خدا کی قسم میں نے خود دیکھا حضرت سیدنا بلال کی گردن سے خون جاری ہو گیا ہے، حضرت عمر بن عاص فرماتے ہیں کہ ظالم نے کہا ہے امیہ نے کہا ہے کہ آپ کا چھا تیار کرا دیا جائے، آپ کا چھا تیار ہو گیا ہے، حضرت سیدنا بلال کو بلایا ہے بلال قمیض اتار، آپ نے قمیض اتاری ہے، امیہ نے کہا ہے اس اللہ اکبر چھکے پہ سو جا، آپ چھکے پہ سو گئے ہیں، پشت مبارک جل چکی ہے، اس نے کہا زبان باہر نکالی ہے جس زبان سے اپنے نبی کے نعرے لگاتا ہے، حضرت سیدنا بلال نے اپنی زبان مبارک باہر نکالی ہے، ظالم نے آپ کا ایک انگارہ اٹھایا ہے، حضرت سیدنا بلال کی زبان پہ رکھا ہے، پشت بھی جل چکی ہے زبان بھی جل چکی ہے، کہتے ہیں اب دیکھتا ہوں کیسے نام لے گا اپنے سرکار کا، خدا کی قسم اسی حالت میں محمد محمد پکیتے اسی حالت کے اندر حضرت بلال حضور کا ذکر کر رہے تھے، جب ہوش آیا ہے دل میں خیال کیا ہے مکہ کے مکہ میں حضور کے گھر کی طرف چہرہ کیا ہے، میرے آقا میرے نجوان ایک مرتبہ آؤ نہ اس گلی سے گزرو نہ جس گلی پہ بلال پہ ظلم کیا جا رہا ہے، اللہ اکبر حضرت حضور فرید پاک اس کی ترجمانی کر گئے، بھول بھولے نہیں سکھ تھے رہے تاگا گھڑیا چاہی بہو حضرت
حضرت بلال رو بھی رہے ہیں، کئی شمس طبیب تمامن، کئی دنیاں جھول پلامن، میرے دل دا بھید نہ پامن، کوئی فرق نہیں ایک دل دا، کیا حال سنما دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، دل دھوپ مٹی سر پایوں، سرنگ نموز وجایوں، کوئی پچھن میرے آئیوں، حد الٹا عالم کھلتا، کیا حال سنما دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، دل پرمپ نگر تو تانگے، جتا پیلے سخت کھڑانگے، نہ رہا فرید نہ لنگے، یہ بند بہو مشکل دا، کیا حال سنما دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، کچھ مہینے پہلے جب حضور کی بارگاہ میں حاضری کا شرف ملا، حضور کو بھی حاضری کا شرف ملا، مدینہ طیبہ میں سنہری جالیوں کے سامنے کھڑے ہوتے تھے، آنکھوں سے آنسوں کی برسات جاری ہو جایا کرتی تھی، ہاتھ باندھ کے یہ شیر بار بار اللہ اکبر خیالوں میں آ جایا کرتا تھا، میرے آقا اسانا سامن علیسو کے کہنا، اسانا سامن علیسو کے کہنا، وہ گول اگلے پلیسو کے کہنا، میں مدینے میں وہاں کہا کرتا تھا، آج قبلہ عالم غریب نواز کے اس مبارک پر، آپ کے اس مبارک پر آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، اسانا سامن علیسو کے کہنا، وہ گول علیسو کے کہنا، تو حادی صدیقہ کے حضور فیض کیسے تقسیم کروں گا،
فرمت شنو خلائے از غرب از غرب و شرق، فرما میری نگاہ ولایت دیکھ رہی ہے، مشرق سے مخلوق آئے گی، مغرب سے مخلوق آئے گی، بر آستان شما جب سائن، فرما میری نگاہ ولایت دیکھ رہی ہے، شرق و غرب سے مخلوق آئے گی اور جب سائی کرے گی، شرق سے لے کر غرب تک فیض پھیلے گا تو قاضی الحاجات کا فیض پھیلے گا۔ تو مجھے کہنے دیجئے، اگر شہنشاہ توسا شریف کوئی بنا ہے تو حضور کے صدقے سے بنا ہے، اللہ اکبر قاضی الحاجات بنے ہیں تو حضور کے صدقے سے بنے ہیں، کوئی حضرت سیدنا جلال اللہ بنے ہیں تو حضور کے صدقے سے ملے ہیں۔ میں کیوں نہ کہوں کہ ہماری نسبت قبل عالم غریب نواز کے ساتھ ہے۔ آخری میرا جملہ ہے، حضور پیران پیر ہے حضرت خواجہ محمد سیدنا محمد عثمان کربنی قدس سر العزیز، میرے خواجہ غریب نواز کے بھی مرشد ہے۔ آتش کدہ میں تشریف لے گئے، آتش کدہ میں لوگ آگ کی پوجا کر رہے تھے، فرمایا ہمیں آگ دے دو، کھانا پکانا ہے، رات کو شام کو روزہ افطار کرنا ہے۔ آتش کدہ میں جو بیٹھنے والا آتش پرستوں کا سردار تھا، اس نے کہا یہ میرا خدا ہے، اپنا خدا بھی کوئی کسی کو دیتا ہے؟ یہ میرا خدا ہے، اپنا خدا کسی کو کوئی دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ تمہارا خدا ہے جو پانی کے چند قطروں کی مار ہے؟ اس نے کہا یہ میرا خدا ہے۔ فرمایا اگر تمہارا خدا، بڑی لطیف بات عرض کر رہا ہوں، دو سے دو دو جملے اور ہیں مگر توجہ کے ساتھ، اللہ اکبر، فرمایا کہ اگر یہ تیرا خدا ہے، کوئی گناہ تم نے کیا؟ اس نے کہا کوئی گناہ نہیں کیا، اپنے تئیں صبح سے لے کر شام تک اس کی پوجا کرتا ہوں۔ فرمایا اگر یہ تیرا خدا، گناہ بھی تم نے کوئی نہیں کیا، اس کے اندر آگ کو ڈال۔ اس نے کہا یہ تو مجھے جلا دے گا، یہ تو مجھے جلا دے گی، آگ کا فطرت جلانا ہے، اور میں یہ جلا دیتی ہے اپنوں کو بھی، اپنوں کو بھی جلا دیتی ہے، صحیح اس کا کام ہی جلانا ہے۔ حضور نے کیا کیا؟ اس کا 10 سال کا بیٹا تھا، اسے اپنی گود میں اٹھایا ہے اور بے خبر دودھ پڑا آتش نمرود میں، یہ آگ کے اندر تشریف لے گئے ہیں، گھنٹوں اندر بیٹھے ہیں، واپس آئے ہیں۔ آتش پرستوں کے سردار نے بیٹے کو اٹھایا کہ تمہیں آگ نے جلایا تو نہیں، اس نے کہا خدا کی قسم ہوں آتش پرستوں کے سردار کا بیٹا، مگر جب تک ولی کامل کی گود میں بیٹھا رہا، چاروں طرف سے آگ نہیں پھول کی تھپیاں مجھے نظر آ رہی۔ کافر کا بیٹا ولی کامل کی گود میں بیٹھے تو اس سے دنیا کی آگ نہیں جلا سکتی، تیری میری نسبت قبلہ عالم کے ساتھ قائم ہے، دنیا کی آگ نہیں جلا سکتی، امید ہے، یقین ہے، آخرت کی آگ بھی نہیں جلا سکتی۔ اللہ کریم اس آستانہ کا فیضان ہم سب کو مستفید فرمائے، اللہ کریم میرے حضور کا سایہ رحمت تاج سلامت فرمائے، آپ کو عمر نظری عمر دراز نصیب فرمائے، ہاں ہاں تب آخر نمائی جلوہ دیدار جمیلا، تب کیا کسی سے کام تمہیں دیکھنے کے بعد، سب کو میرا سلام تمہیں دیکھنے کے بعد، جس کو تیری نگاہ نے مخمور کر دیا، اب کیا کرے گا چاند تمہیں دیکھنے کے بعد، دل سے یہی دعا ہے تمہارے فرید کی، وہ زندگی کی شام تمہیں دیکھنے کے بعد، ہمارے نبی رحمت۔